राहड़ा गांव की फिजा हमेशा से सादा और साफ चली आती थी। यहाँ के लोग कम तालीम याफ्ता मगर दिल के नरम थे। गांव के बीचों बीच एक पुराना कुआं था जिसके किनारे बैठकर लोग कहानियां सुनाते, बच्चों को नसीहतें करते और अपने बड़ों के तजर्बात को नस्लों तक पहुंचाते। इन्हीं कहानियों में से सबसे ज्यादा मशहूर वो तमिस्ली किस्से थे जिनमें बताया जाता था कि इंसान अगर अपनी ख्वाहिशात का गुलाम बन जाए तो वो अपनी इंसानियत खो देता है। इसी गांव में नौरीन नामी लड़की रहती थी। ज़ाहिरी तौर पर निहायत हसीन, बारीक नक्श, लंबे बाल और चमकती आंखें, मगर अंदर से वो बहुत कमज़ोर थी। उसके घर वाले गरीब थे मगर उसे हमेशा एहसास कमतरी रहता था कि वो अपनी ख्वाहिशों, अपने ख्वाबों, अपने शौक़ों पर काबू नहीं रख पाती। उसकी माँ उसे बार बार कहती, बेटी हर चमक सोना नहीं होती, अपनी इज्जत को दोनों हाथों से थाम कर रखना, दुनिया बड़े चालाक लोगों से भरी है। मगर नौरीन को ये नसीहतें भारी महसूस होती। उसे लगता जैसे उसे कैद किया जा रहा हो। उसे आज़ादी चाहिए थी, चाहे वो किस सिमत ले जाए। उसी दौरान गांव में एक नया ताजर आया। आदिल वो शहर से आया था, बातों का बड़ा मीठा और चेहरे से ही पुरअसर दिखाई देता था। नौरीन की नज़र उस पर पड़ी तो दिल एक अनजाने धड़कन से भर गया। आदिल अक्सर कुएं के पास बैठा लोगों को अपनी पुरफरेब कहानियां सुनाता और नौजवानों को अपने ख्वाब बेचता। एक दिन उसने नौरीन को अकेला पाया और बोला, तुम बाकी सब लड़कियों से मुख्तलिफ हो, तुम पर्दे के पीछे छुप कर क्यों रहती हो? दुनिया तुम्हें देखकर हैरान रह जाएगी। ये जुमला नौरीन के दिल में तीर की तरह लगा। उसे पहली बार महसूस हुआ कि शायद कोई उसे हाथ समझता है। देखते ही देखते दोनों में मुलाकातें बढ़ने लगी, कभी कुएं के पास, कभी आमों के बाग में, कभी सुनसान गली में। आदिल हमेशा नौरीन की तारीफ करता, उसे ख्वाब दिखाता, शहर ले जाने के वादे करता और हंसी हंसी में ऐसी बातें कहता जो नौरीन को अंदर से कमजोर करती जाती। और फिर एक दिन नौरीन ने वो हद पार कर ली जिसे उसकी माँ ने बरसों से बचा कर रखा था। वो लम्हा जिसने नौरीन की मासूमियत छीन ली, वो उसे सामने से नजर नहीं आया। उसे लगा जैसे वो मोहब्बत कर रही है मगर हकीकत में वो एक धोखा थी। आदिल ने अपने मकसद पूरा किया और जैसे ही नौरीन की इज्जत पामाल हुई, वो चंद दिन बाद गांव छोड़कर चला गया। नौरीन ने कई दिन तक उसके आने का इंतजार किया मगर हर शाम गहरा अंधेरा बन जाती। उसका दिल चटक कर रह गया। उसे लगने लगा कि जैसे उससे इंसानियत छीन ली गई हो। गांव की औरतें उसकी नम आंखें देखकर अंदाजे लगाती मगर नौरीन खामोश थी। वो खुद को आईने में देखती तो महसूस होता कि उसके चेहरे पर पहली जैसी रोशनी नहीं रही। कभी कभी उसे यूं लगता जैसे उसका चेहरा बदसूरत होता जा रहा है। आंखों के नीचे हल्के, चेहरे पर उदासी, जैसे किसी ने उसकी रूह की खूबसूरती लूट ली हो। एक रात उसने ख्वाब देखा, वो गांव के बीच खड़ी है और लोग उसे घेरे हुए हैं। कोई उसकी तरफ उंगली उठा रहा है, कोई सर झटक रहा है, कोई कह रहा है इंसान अपनी इज्जत खो दे तो वहशत गालब आ जाती है। नौरीन ने कान बंद कर लिए मगर आवाज आती रही। अचानक उसे महसूस हुआ कि उसके हाथ कांपने लगे हैं, जैसे उंगलियों की जगह सख्त नाखून उग गए हों। उसने अपने चेहरे को छुआ तो लगा जैसे जिल्द बदल रही हो। नौरीन चीख कर उठ बैठी, सांस फूली हुई, दिल डूबा हुआ, मगर उसे लगा यह महज डरावना ख्वाब था। अभी उसे खबर नहीं थी कि यह ख्वाब एक रूहानी अलामत थी, हकीकी सजा नहीं बल्कि उसकी रूह की हालत का अक्स। ये तो सिर्फ आगाज था, असल फैसला अभी होना बाकी था। नौरीन के ख्वाब को कई दिन गुजर गए मगर उसके दिल की घबराहट खत्म न हुई। वो चलते चलते चौंक जाती, लोग उसे देखते तो वो नजरें झुका लेती। आईने में अपना अक्स देखती तो उसे लगता जैसे उसका चेहरा अपनी पहली रोशनी खो चुका हो। एक सुबह जब वो घर के सहन में पानी भरने आई, उसे लगा कि आसपास के कुत्ते अजीब तरह से भौंक रहे हैं, जैसे कुछ महसूस कर रहे हैं, जैसे वो उसके अंदर की कमजोरी, उसकी रूह में पड़ी दरारों को सूंघ रहे हों। नौरीन ने पानी के मटके में अपना अक्स देखा और दिल हिल कर रह गया। उसके चेहरे पर वहशत नहीं थी मगर पछतावे की एक स्याह लकीरें थी जो पहले कभी महसूस न होती थी। या अल्लाह, मैं क्या बन रही हूँ? मायूसी उसे अंदर से खाने लगी मगर अभी उसकी आजमाइश शुरू ही हुई थी। गांव की फिजा बदलने लगी। नौरीन जहां जाती उसे महसूस होता कि लोगों के रवैये थोड़े बदले बदले हैं। कोई उसको गौर से तकने लगता, कोई फिसलती आवाज में कुछ कहता, कोई रास्ता बदल लेता। गांव की औरतें तो पहले भी उससे मिलने जुलने में मुहतात रहती थी
मगर अब वो उसको देखकर सरगोशियां करने लगी। कुछ हकीकत जानती थी, कुछ सिर्फ बातें तराशती थी, कुछ महज उसके बदलते चेहरे से अंदाजे लगा रही थी। नौरीन अंदर ही अंदर टूट रही थी। वो किसी से बात न करती, किसी के सामने दिल न खोलती। उसे लगता जैसे हर शख्स उसके गुनाह को जानता है, जैसे सबके दिलों में एक ही जुमला गूंज रहा हो, उसने फरेब खाया है, वो अपनी राह से हट गई है। नौरीन के लिए ये खामोश ताना असल सजा थी। रात की दहलीज पर दूसरा ख्वाब। एक रात वो बहुत देर तक रोती रही। आंसू उसके तकिए को भिगो चुके थे। रात के आखिरी पहर जब नींद ने उसे पकड़ा, वो फिर उसी गांव के बीच खड़ी थी, मगर इस बार मंजर मुख्तलिफ था। आसमान सुरमई था, जमीन स्याह, गांव वाले कहीं नजर नहीं आ रहे थे। खामोशी ऐसी जैसे किसी ने आवाजों का गला घोंट दिया हो। फिर अचानक उसे अपने पीछे चरचराहट की आवाज आई, जैसे खुश्क पत्ते किसी भारी जानवर के चलने से कुचल रहे हों। नौरीन ने पलट कर देखा, एक स्याह साया था, लंबा झुका हुआ, आंखें सुर्ख, सांसें तेज। वो इंसान भी लगता था और जानवर भी, मगर उसका वजूद नौरीन की हड्डियों में सर्दी उतार गया। साया आगे बढ़ा और धीमी आवाज में बोला, इंसान जब अपना रास्ता छोड़ देता है, उसकी रूह बिखरने लगती है, अपनी असल खो देती है। नौरीन के कदम पीछे हटने लगे। साया फिर बोला, जो अपनी हुर्मत गवा दे, वो अपनी इंसानियत भी खोने लगती है। पहले चेहरा बदलता है, फिर दिल। नौरीन ने कपकपाती आवाज में पूछा, क्या मैं इंसान नहीं रहूंगी? साया रुककर मुस्कुरा दिया, एक ऐसी मुस्कुराहट जिसमें दर्द भी था और तंबिया भी। इंसान जानवर नहीं बनता, मगर उसके अमाल उसे जानवर जैसा कर देते हैं। सजा जिस्म की नहीं, रूह की होती है, और तेरी रूह पहले ही चीख रही है। नौरीन चीख मारकर नींद से जाग उठी। सांस फूल चुकी थी, पूरा जिस्म पसीने में डूबा हुआ। ये हुआ पहले वाले से कहीं ज्यादा वाज़े और सख्त था, और वो समझ गई कि ये कोई आम तस्वुर या ख्याल नहीं, ये उसकी रूह को दी जाने वाली रूहानी तंबीह है। नौरीन का चेहरा मजीद बदलने लगा। दिन गुजरते गए। नौरीन आईने में अपना चेहरा देखती तो उसे लगता जैसे उसकी आंखों में नमी कम और सख्ती बढ़ गई हो, जैसे कोई अंदरूनी वहशत बाहर झांक रही हो। पहले वो खुद को खूबसूरत समझती थी, मगर अब वो अपनी नज़र भी बर्दाश्त न कर पाती। एक दिन उसकी माँ ने कहा, नौरीन तू ठीक है ना? तेरे चेहरे की रौनक कहाँ गई? नौरीन ने झूठ बोल दिया, तबीयत ठीक नहीं अम्मा। मगर उसकी आवाज़ लरज रही थी। उस रात नौरीन ने काफ़ी देर तक अपने चेहरे को देखते हुए सोचा, क्या मैं वाकई वही नौरीन हूँ, या मैं अंदर से कुछ और बन रही हूँ? उसने अपने कपकपाते हाथों से चेहरे को छुआ। उसे महसूस हुआ कि उसकी जिल्द जैसे सख्त हो रही है, भारी हो रही है, जैसे उस पर गुनाह की धूल जमी हो। मगर असल खौफ तब हुआ जब उसने महसूस किया कि उसकी सांस बदल गई। उसमें एक अजीब सा बोझ, जैसे कोई गैर इंसानी सी तेजी, कोई पशेमानी की भारी लहर। वो पीछे हटी और आंखें बंद कर ली। या अल्लाह मुझे माफ कर दे। उसकी हिचकी बंद गई। गांव में अफवाहें फैलने लगी। जो लोग नौरीन से नजरें मिलाते कहते, इस लड़की की आंखों में अजीब सी वहशत है। कोई कहता ये पहले जैसी नहीं रही, और कुछ तो पुराने किस्से दोहराने लगे। पुराने जमानों में एक लड़की ने गुनाह किया था, तो वो जाहिर में इंसान थी, मगर उसका बातिन जानवर जैसा हो गया था। शायद यही हाल इसका भी हो। नौरीन सब सुनती मगर खामोश रहती। उसके पास लफ्ज नहीं थे। उसकी गलती का बोझ उसे पहले ही कुचल रहा था। गांव के मौलवी साहब को जब ये बातें पता चली, वो नौरीन के घर आए। उन्होंने नरम लहजे में कहा, बेटी, अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। गुनाह बड़ा हो या छोटा, मायूसी कभी न करना। लेकिन जो तुमने ख्वाब देखे हैं, ये तुम्हारी रूह की चीख है। ये अल्लाह की तरफ से झटका है, सजा नहीं। असल सजा तो तब होती है जब इंसान को एहसास ही न रहे। अगर तुम्हारे अंदर एहसास जिंदा है, यही तुम्हारी उम्मीद है। नौरीन फूट फूट कर रो पड़ी। मौलवी साहब ने कहा, गुनाह इंसान को जानवर नहीं बनाता, मगर बेहयाई, झूठ और धोखा उसे अंदर से मसख कर देते हैं। अगर तू चाहे तो दोबारा इंसानियत की रोशनी पा सकती है, तभी तेरे ख्वाब भी बदल जाएंगे। नौरीन ने पहली बार दिल में उम्मीद की हल्की सी किरण महसूस की, मगर वो नहीं जानती थी कि अभी उसे तीसरा और सबसे मुख्तलिफ मुकाशफा देखना बाकी है। वो मुकाशफा जो उसकी जिंदगी बदल देगा। नौरीन ने मौलवी साहब की बातें तो सुन ली, मगर उसका दिल अभी भी खौफ और शर्मिंदगी से भरा हुआ था। वो जानती थी कि अल्लाह की रहमत वसी है, मगर उसे लगता था जैसे वो इस रहमत के लायक नहीं रही। उसके अंदर एक जंग चल रही थी, एक तरफ उम्मीद, दूसरी तरफ गुनाह का बोझ। गांव के लोग भी उसके बदलते चेहरे, उसकी बुझी हुई आंखें, उसकी कमजोर आवाज से कुछ न कुछ अंदाजा लगाने लगे थे। कुछ हमदर्द थे, मगर ज्यादातर दिमाग में पुरानी दास्तानें लिए बैठे थे।
جیسے جو لڑکی اپنی عزت کھو دیتی ہے اس کی روح جانور جیسی ہو جاتی ہے۔ یہ باتیں نورین کے کانوں میں گونجتی اور وہ اندر سے لرز جاتی۔ نورین کا چوتھا دن جب حقیقت اس کے سامنے کھلنے لگی۔ اس دن شام کے وقت وہ کنویں کے پاس گئی، وہی کنواں جہاں کبھی وہ عادل سے گھنٹوں باتیں کرتی تھی۔ آج وہ تنہا بیٹھی تھی، پانی کے اندھیرے میں اپنا عکس دیکھ رہی تھی۔ عکس دکھائی تو دے رہا تھا لیکن اس میں وہ نورین نہیں تھی جو کبھی ہوا کرتی تھی۔ چہرہ مدھم، آنکھیں بے نور، جلد پچھتاوے کی دھند، اور سب سے زیادہ خوفناک اس کے ہونٹوں پر وہ معصوم مسکراہٹ غائب تھی جو کبھی اس کی پہچان تھی۔ نورین نے پانی پر ہاتھ مار کر عکس بکھیر دیا۔ کیا میں واقعی بدل رہی ہوں؟ کیا میں جانور جیسی ہو رہی ہوں؟ کیا میرے خواب حقیقت بن جائیں گے؟ اس کے دل پر خوف نے قبضہ کر لیا۔ رات کا مکاشفہ، تیسرا اور سب سے سخت خواب۔ اس رات نورین نے پھر وہی خواب دیکھا، لیکن اس بار یہ خواب بالکل مختلف تھا۔ وہی سنسان میدان، وہی سیاہ آسمان، وہی وحشتناک خاموشی، مگر اس بار اس کے سامنے وہ سیاہ سایہ نہیں تھا جس نے پچھلی بار اس سے بات کی تھی۔ اس بار سامنے ایک آئینہ کھڑا تھا، لمبا، پرانا، ایسے جیسے صدیوں سے کسی ویرانے میں دفن ہو۔ آئینہ ہت بہت چمک رہا تھا، جیسے اس کے اندر سے کوئی روشنی پھوٹ رہی ہو، مگر وہ روشنی گرم نہیں، ٹھنڈی، سرد، سنسنی خیز۔ نورین گھبرا کر پیچھے ہٹی، مگر آئینہ خود اس کی طرف کھسکنے لگا۔ پھر اسے آئینے سے آواز آئی، نہ مرد کی نہ عورت کی، بلکہ روحوں جیسی خاکلی صفاک آواز۔ نورین، دیکھ دیکھ کہ تیرے گناہ نے تجھے کیا بنایا ہے۔ نورین نے آئینے میں جھانکا اور اس کے دل نے دھڑکنا چھوڑ دیا۔ اسے اپنا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا، اس کی جگہ ایک دھندلا سا سایہ تھا، ایک خوفناک دھند، جیسے انسان اور جانور کے درمیان کی کوئی بدلی ہوئی صورت۔ آنکھیں سرخ نہیں تھی مگر بے نور تھی، چہرہ بگڑا ہوا تھا مگر خوفناک حد تک خالی تھا۔ اس سائے میں کوئی وحشت نہیں بلکہ شرمندگی، کمزوری اور کھوئے ہوئے نورین کی اذیت تھی۔ نورین سکتہ میں کھڑی رہی، اس کی انگلیاں کانپنے لگی۔ یہ میں ہوں، آئینے نے جواب دیا۔ یہ تیرا اصل نہیں، یہ تیرا انجام بھی نہیں، یہ صرف تیرا اندر ہے، وہ اندر جسے تو نے ایک دھوکے کے ہاتھ فروخت کر دیا۔ نورین پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، میں جانور نہیں بننا چاہتی، مجھے بچا لو۔ آواز پھر آئی، جانور جسم نہیں روح بنتی ہے، جو اپنی خواہشات کو اپنا خدا بنا لے وہ انسان رہ نہیں سکتا۔ مگر تیری روح ابھی مکمل اندھیری نہیں ہوئی، تو اگر چاہے تو دوبارہ روشنی پانے کی راہ کھل سکتی ہے۔ نورین نے کانپتے ہوئے پوچھا، کیسے؟ آئینے کا رنگ بدل گیا، جیسے اس کے اندر طلوع ہونے والا سورج قید ہو۔ توبہ کر، اپنی غلطی کی طرف واپس جا، اپنی اندر کی سچائی کو دیکھ، سچ قبول کر اور رب کے حضور گر جا۔ پھر ایک لمحے میں آئینہ زور سے چمکا اور ٹوٹ کر بکھر گیا۔ ٹکڑے ہوا میں اڑتے ہوئے نورین کے چہرے سے ٹکرائے، جیسے کوئی حقیقت اس پر تھوپی جا رہی ہو۔ نورین نے چیخ مار کر آنکھ کھول دی۔ جاگنے کے بعد کی اذیت، وہ بستر پر بیٹھی تھی، سانس تیز، ماتھا پسینے سے تر، آنکھیں نم۔ اسے لگا جیسے اس کا سینہ پھٹ رہا ہو، جیسے خواب نہیں حقیقت میں کچھ ٹوٹ گیا ہو۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھ کر لرزتی آواز میں کہا، یا اللہ، میں بہت کمزور ہوں، میں گناہ میں پڑ گئی، میں اندھی ہو گئی، مگر میں مر جانا قبول کرتی ہوں، جانور بنی ہوئی روح لے کر نہیں جینا چاہتی۔ اس کی کیفیت ایسی تھی جیسے اس کا دل ٹکڑوں میں بٹ گیا ہو، اس رات کی دعا جو اس کی تقدیر بدلنے والی تھی۔ نورین نے پہلی بار دل کی گہرائیوں سے توبہ کی، ایسی توبہ جو روح کی جڑوں تک اتر جاتی ہے، جو انسان کی دنیا بدل دیتی ہے۔ اس نے اللہ کے سامنے اپنی کمزوری، اپنی خواہش، اپنا دھوکہ سب اگل دیا۔ میں وہ نور کھونا نہیں چاہتی جو تو نے میری روح میں رکھا تھا، مجھے واپس وہی بنا دے، میری گناہ کی وحشت سے نکلنا چاہتی ہوں۔ اس کے آنسو بارش کی طرح گرتے رہے، وہ پوری رات جاگتی رہی، رب کے سامنے سر جھکائے آزاد آنسو بہاتی رہی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ اگلی صبح اس کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان اس کا منتظر ہے، وہ امتحان جس میں اسے خود اپنے خلاف کھڑا ہونا تھا۔ نورین نے پوری رات رب کے حضور روتے ہوئے گزاری۔ اس کے دل میں ایک عجیب سی آگ جل رہی تھی، مگر وہ آگ نہیں تھی جو گناہ کے بعد انسان کو جھلساتی ہے، یہ وہ آگ تھی جو انسان کے اندر موجود اندھیروں کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے۔ وہ صبح اذان کی آواز کے ساتھ اٹھی، مگر اس کی آنکھیں سوجی ہوئی تھی۔ وہ آئینے کے سامنے آئی تو چند لمحوں تک اسے اپنا چہرہ پہچان نہ آیا۔ وہ نور جو کبھی اس کی آنکھوں میں ہوتا تھا معدوم ہو چکا تھا، مگر ایک نئی کیفیت پیدا ہو رہی تھی، پچھتاوے کی شدت سے نرم پڑتی ہوئی روح۔ اگلے دن جب وہ گھر سے باہر نکلی تو گاؤں کی عورتوں کی سرگوشیاں پہلے سے زیادہ تیز تھیں، کچھ افسوس سے اسے دیکھتی، کچھ ترہم سے، کچھ اپنے غرور سے، کچھ اس کو کمتر جانتی۔ گاؤں کے چند لڑکے اس کے گزرنے پر دھیمی ہنسی ہنستے،
مگر نورین خاموشی سے سب برداشت کرتی رہی۔ اب وہ لڑکی نہیں تھی جو دوسروں کی نظروں سے ڈر کر اپنے دل کے اندر زخم بنا دیتی۔ آج اسے احساس ہو چکا تھا کہ اصل جنگ تو اس کو اپنے اندر ہی ہے، باہر والے جو مرضی بولتے رہیں، اس کی اصل عزت تو رب کے ساتھ ہے۔ وہ اس دن سیدھی مولوی صاحب کے گھر گئی، دروازہ کھٹکھٹایا تو مولوی صاحب کی بیوی نے دروازہ کھولا۔ نورین کو دیکھ کر چونک گئی۔ بیٹی تو خیر ہے نا؟ چہرہ تو تیرا بجھا ہوا لگ رہا ہے۔ نورین نے ہلکی سی مسکان سے جواب دیا، اماں مولوی صاحب سے بات کرنی ہے۔ مولوی صاحب آئے تو نورین ان کے سامنے زمین پر بیٹھی اور آہستہ آہستہ سب سچ بیان کر دیا۔ عادل کی باتوں میں آ کر اس کی لغزش، اس کا دھوکہ، اس کا جانا، خواب، روح کی وحشت، آئینے والا مکاشفہ، سب کچھ مولوی صاحب خاموشی سے سنتے رہے۔ جب نورین نے بات مکمل کی تو مولوی صاحب نے ایک گہری سانس لی اور نرم لہجے میں کہا، بیٹی تیرے گناہ نے تیرا چہرہ نہیں بدلا، تیرے اندر کی حقیقت نے تجھے آئینہ دکھایا۔ انسان کا چہرہ وہی رہتا ہے مگر روح اگر بگڑ جائے تو اس کے خواب بدل جاتے ہیں۔ مگر تو خوش نصیب ہے کہ تیرا دل ابھی زندہ ہے۔ جنہیں احساس ہو جائے وہ کبھی برباد نہیں ہوتے۔ نورین کی آنکھوں سے دوبارہ آنسو بہنے لگے۔ مولوی صاحب نے آگے کہا، اللہ نے تجھے جگا دیا ہے۔ عورت ہو یا مرد جو توبہ کر لے، رب اسے پہلے سے زیادہ پاک کر دیتا ہے۔ جا آج سے اپنے اندر کی آنکھ کھول، عبادت کر، خیر کر، خود کو مضبوط بنا، تمہاری روح دوبارہ انسانیت کی روشنی پالے گی۔ نورین کو پہلی بار لگا جیسے کسی نے اس کا ٹوٹا ہوا دل دوبارہ جوڑ دیا ہو۔ اسی شام اس نے تہیہ کر لیا کہ وہ اپنے رب کے راستے پر واپس چلے گی۔ اس نے گھر کے صحن میں نماز چٹائی بچھائی، پہلی بار دل کے سکون کے ساتھ نماز پڑھی اور ہر سجدے میں اپنا دل خالی کرتی چلی گئی۔ وہ روتی رہی مگر اب یہ رونا بے بسی کا نہیں تھا، پاکیزگی کا تھا۔ وقت گزرتا گیا، نورین اپنے گناہ کے بوجھ کو ایک نئے راستے پر لگاتی گئی۔ وہ پڑوسیوں کے کام کرنے لگی، بوڑھیوں کے گھروں کا پانی بھرنے لگی، بچوں کو قرآن پڑھانے لگی۔ اس کے عمل بدلنے لگے، اس کا دل نرم ہونے لگا اور رفتہ رفتہ لوگوں کا رویہ بھی بدلنے لگا۔ پہلے جو عورتیں اسے شک کی نظروں سے دیکھتی تھی اب اسے سلام لے کر گزرتی تھی۔ پہلے جو لڑکے اسے دیکھ کر ہنستے تھے اب نظریں جھکا لیتے تھے، کیونکہ نورین کے چہرے پر ایک ایسا سکون آ رہا تھا جو گناہ کی تاریکی کو چیر کر نکلتا ہے، ایسا نور جو توبہ کے بعد دل میں پیدا ہوتا ہے۔ ایک رات جب وہ نماز عشاء پڑھ کر بستر پر لیٹی، اس نے عرصے بعد پرسکون نیند محسوس کی، جیسے کسی نے اس کے دل سے کئی بوجھ اٹھا لیے ہوں۔ اسی رات اسے وہی خواب پھر آیا مگر اس بار منظر مختلف تھا۔ وہی میدان مگر اب سیاہ نہیں تھا، آسمان پر ہلکی روشنی تھی جیسے فجر کا وقت ہو۔ اسی جگہ جہاں وہ پہلے سایہ کھڑا تھا اب ایک سفید روشنی تھی، نرم، دل کو سکون دینے والی۔ اس روشنی سے آواز آئی، نورین تیری روح کی دھند ختم ہونے لگی ہے، دیکھ۔ اس کے سامنے پھر وہی آئینہ ظاہر ہوا مگر اب وہ ٹوٹا ہوا نہیں تھا۔ نورین نے ڈرتے ڈرتے اس میں دیکھا اور حیران رہ گئی۔ اس کا چہرہ ویسا ہی تھا جیسے پہلے تھا، وہی نرمی، وہی معصومیت، وہی آنکھوں کا سکون، بلکہ اس سے زیادہ چمک تھی، جیسے رب نے اس کی روح میں سے وہ دھند نکال کر نور بھر دیا ہو۔ آواز نے پھر کہا، انسان گناہ سے نہیں گرتا، انسان گرتا ہے جب وہ گناہ کے بعد اٹھنے کی کوشش نہیں کرتا۔ تو نے اٹھ کر دکھایا ہے، اس لیے تیری روح نے اپنا نور دوبارہ پا لیا۔ نورین کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے مگر آج کے آنسو خوشی کے تھے۔ اگلی صبح جب وہ جاگی تو اس نے پہلی بار اپنے اندر ایک ہلکی سی روشنی محسوس کی، ایک ایسی کیفیت جو برسوں سے غائب تھی۔ وہ آئینے میں گئی، اپنے چہرے کو دیکھا اور سمجھ گئی کہ رب نے اسے معاف کر دیا۔ وقت گزرتا گیا اور نورین کی وہ پرانی کہانی جو کبھی لوگوں کے لیے سرگوشی تھی اب عبرت بن گئی۔ عورتیں اپنی بیٹیوں کو سمجھاتی کہ دیکھو غلطی انسان سے ہوتی ہے مگر توبہ انسان کا فرشتہ بنا دیتی ہے۔ نورین جیسے لوگ اللہ کے خاص بندے ہوتے ہیں جنہیں رب خود جگاتا ہے۔ نورین وقت کے ساتھ ایک باوقار، مضبوط، سمجھدار عورت بن گئی۔ گاؤں کی ہر عورت اس سے مشورہ لینے آتی، وہ انہیں بتاتی کہ عزت انسان کی سب سے بڑی طاقت ہے، مگر اگر کبھی انسان پھسل جائے تو رب کا دروازہ بند نہیں ہوتا۔ وہ اپنی زندگی کو مثال بنا کر لوگوں کو سمجھاتی کہ انسانیت روح سے ہوتی ہے، جسم سے نہیں، اور روح جب توبہ سے پاک ہو جاتی ہے تو وہ کبھی جانور نہیں بنتی بلکہ پہلے سے زیادہ روشن ہو جاتی ہے۔ یوں نورین کی کہانی ایک خوفناک انجام سے پلٹ کر امید، نور اور انسانیت کی جیت بن گئی، اور لوگ آج بھی کہتے ہیں گناہ سے بڑا رب کی رحمت ہے، اور جسے اپنی روح کا عکس دکھا دیا جائے وہ خوش نصیب ہوتا ہے کیونکہ وہ دوبارہ انسان بننے کا راستہ پا لیتا ہے۔